the shortest जितनी हो सके पॉसिबल। और मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि इस प्रोसेस को आप वाइंड अप होना चाहिए। आप लंबा कर रहे हैं, मेरे ख्याल में इसको आप इतना लंबा नहीं करना चाहिए। अगर आप लोग मेरे साथ हैं सर, मैं बात करता हूँ सर, बर्दाश्त कर ले, बोलने तो दे सर। शुक्रिया जनाब, शुक्रिया सर। आज अल्हम्दुलिल्लाह आखिरकार वो तरामीम इंशाअल्लाह जमहूरियत की बका, जमहूरियत की ज़ोरावरी, दस्तूर और पार्लियामान की ताकत की नुमाइंदगी कर रही है। ज़िंदगी भर लोग हमें याद करेंगे कि हमने साकिब निसार, जस्टिस गुलजार और कोसा जैसे जजेस के फ्यूचर में तकरीरी रोक दिए। हमें फ़ख्र है इस बात पे। इंशाअल्लाह फ़ाइज़ ईसा जैसे जजेस पाकिस्तान को ज़रूरत है फ़ाइज़ ईसा जैसे जजेस की। पाकिस्तान को लाहौरी ग्रुप की ज़रूरत नहीं है। जो जुडिशरी में सासू माँ के फैसले होते थे, ट्रकों पे फैसले होते थे, जो लाहौरी ग्रुप फैसले करते थे, इंशाअल्लाह हमें उम्मीद है कि इस अमेंडमेंट के बाद ऐसे फैसले और ऐसे लोग सामने नहीं आएंगे। सर लोग कहते हैं हुकूमत अपने पास ताकत रख रही है कि जजेस को अपॉइंट करे, तो अगर ये ताकत हुकूमत को ना दे तो सेनेट के किसी क्लास 4 को दे दे कि वो जजेस को अपॉइंट करे। ऑब्वियसली हुकूमत का नाम ही यही है जिसने निज़ाम को चलाना है। हुकूमत अवाम की नुमाइंदा है। उन्होंने जजेस को भी अपॉइंट करना है, उन्होंने सुप्रीम कोर्ट को भी सीधा करना है, क्यों राणा साहब, उन्होंने हाई कोर्ट को भी सीधा करना है, उन्होंने तमाम निज़ाम को सीधा करके अवाम के सामने रखना है। सर इधर बात हुई, आज के दिन ऐसी बातें नहीं होनी चाहिए, लेकिन एक तरफ पार्लियामेंट्री लीडर ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहते हैं कि हमने रोज़े अव्वल से ये फैसला कर लिया था कि इस बिल में हम हिस्सा नहीं बनेंगे। और थैंक यू, स्पेशल कमेटी में जितने भी मेंबर्स अराकीन मेरे सामने बैठे हैं, यही राय मेरी हर स्पेशल कमेटी में रही है कि पीटीआई नॉन सीरियस, नॉट इंटरेस्टेड, और आप जो भी कानून लाएंगे ये लोग मुखालिफत करेंगे। सर 10 मीटिंग हुई हैं, 10 स्पेशल कमेटी की मीटिंग। हर मीटिंग में अली जफर भाई ने तकरीर झाड़ी है। आज कह रहे हैं हमने हिस्सा नहीं लिया, उधर ना आ सकते थे, जूम पे बैठ के अपनी तकरीर हमें सुनाते थे। हर मीटिंग में हमने सुनी है, हर मीटिंग में वो डिक्टेटर अयूब खान का गंद बैठा होता था और हर मीटिंग में वो अपनी गंदगी हमें सुनाता था। और पीटीआई में अगर एक ही बेहतरीन चीज़ है जो इनका चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ है, और मैं इनको मिन्नतें करता हूँ अपने चेयरमैन को मान ले, आप ही ने चुना है, हमने नहीं चुना। बैरिस्टर गौहर को पीटीआई का चेयरमैन पीटीआई ने चुना है, हमने नहीं चुना। नहीं, पीटीआई ने चुना है। और ये लोग खुद अपने चेयरमैन को नहीं मानते और बानी चेयरमैन। अब बानी खत्म हो चुका है, बानी कैद है, ये सियासत है, सियासत में आगे बढ़ो। हमारा बानी बादशाह खान 100 साल पहले था, अब सियासत आगे चल रही है, हम आज तक बानी के इंतजार में रहेंगे। ये इसका मतलब है ये पार्टी नहीं, सिंगल पर्सन है, उसकी मर्जी फैसला होगा वही होगा, उसकी नहीं मर्जी फैसला नहीं होगा। सर मैं बात करूंगा सर, अभी थोड़ी क्लास बाकी है। सर इस आईनी तरमीम पे पीटीआई के अलावा, और पीटीआई की ये ख्वाहिश और ये खसलियत पहले दिन से कि अगर हम इनको आज कहते हैं कि ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह का मतलब है कि अल्लाह एक है, अल्लाह के सिवा कोई इबादत वाला नहीं, और हज़रत मोहम्मद इज़ द लास्ट मैसेंजर, शायद ये उसकी भी मुखालिफत करते क्योंकि मुस्लिम लीग वाले उसको ला रहे हैं। लिहाजा आज मैं सर रिक्वेस्ट करूँगा आपसे, चेयर से, कि जितने भी पार्लियामेंट्री लीडर्स हैं, आपकी बदौलत हम सब ने
اسپیشل کمیٹی میں حصہ لیا ہے، ورنہ اسپیشل کمیٹی سے سینیٹرز کو باہر رکھا گیا تھا۔ ہم سب کی ڈیمانڈ پہ آپ نے سر سب کو اندر رکھوایا اس لیے کہ سینٹ میں بھی فائدہ ہے۔ آج میں سمجھتا ہوں جو بل پیش ہو رہا ہے اس میں 4 نکات کم ہیں۔ برادر، آپ کے 4 نکات نہیں ہیں اس میں، ہم نے 26 نکات پہ اتفاق کیا تھا، آج 22 نکات آ رہے ہیں۔ میں بات کرتا ہوں، مجھے بھی کرنے دیں نا، کامران صاحب اپنی بارے میں بات کریں گے۔ 9 مئی کو جس نے بھی دفاعی تنصیبات پہ حملہ کیا ہے ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے، اگر آپ بل کا حصہ اس کو بناتے ہیں یا نہیں بناتے۔ یہ ہم ٹھیک ہے، ہمیں دفاعی ادارے سے ہزاروں شکایات، پی ٹی آئی کو کیا شکایت ہوگی؟ آپ کے بانی کو قید کر لیا بس۔ تاریخ یاد رکھیں، میں اس گھرانے سے ہوں جس کا باپ، دادا اور پردادا ایک ہی وقت میں تینوں نسل عمر قید میں بند تھے، عمر قید میں۔ ہم نے تب بھی کسی فوجی چونی پہ حملہ نہیں کیا، ہاں اپنی سیاست کی۔ 12 اگست 1948 کو سر 600 سے زیادہ شہداء عوامی نیشنل پارٹی کو ریاست نہیں دیے۔ ہم نے جنگ نہیں کی کیونکہ ہماری ریاست ہے، ہمارا ملک ہے، ہمارا پاکستان ہے۔ ہم نے تو یہ قسم کھائی ہے کہ اپنے ملک کو ہم اوروں سے بچا کے رکھیں گے، تو کیا ہم خود بیٹھ کے اپنے ملک کے اندر حملے کرنا شروع کر دیں؟ ہاں ہمارے شکایات ہیں، اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں کہ ہمارے شکایات نہیں ہیں، لیکن جتنے بھی پارلیمنٹری لیڈرز بیٹھے ہیں پی ٹی آئی کے علاوہ، ان سب کا اتفاق سر آ چکا ہے اس مسودے پہ، ٹھیک ہے۔ جے یو آئی کی وجہ سے 4 نکات ہٹائی گئی ہیں، میں انٹیریئر منسٹر صاحب کو کہتا ہوں کہ وہ نکات لائیں۔ کوئی سپورٹ کرے گا یا نہیں، میں سپورٹ کروں گا کہ اگر فوجی تنصیبات کے اوپر کوئی بھی حملہ کرتا ہے اس کے خلاف سخت ترین کارروائی ہونی چاہیے، ایسا نہیں۔ اور یہ سر صرف فوجی تنصیبات پہ نہیں، میں نے پہلے بھی بات کی، میرے دوست سیکنڈ کریں گے کہ فوجی تنصیبات کے ساتھ ساتھ سرکاری تنصیبات اور سرکاری تنصیبات کے ساتھ ذاتی پرسنل تنصیبات پہ بھی کسی کو حق نہیں ہے کہ وہ حملہ کرے۔ شکریہ سر، کے پی ہاؤس کو تو آپ نے وارڈ دیا، ادھر تو ڈرامے باز بٹھا دیا آپ نے، کبھی بند کرا رہے ہو کبھی کھلا کرا رہے ہو۔ اگر آپ کا پس چلے تو کے پی ہاؤس نہیں پورا پاکستان بند ہو جائے گا، لیکن انشاءاللہ ہم لوگ بیٹھے ہیں، ہم اس کو نہیں ہونے دیں گے، ہم ایک بانی کو بند کر کے رکھیں گے، سارا پاکستان چلتا رہے گا۔ سر ایک ریکویسٹ یوں کہ یہ باس مباحثہ اب چونکہ اس میں بہت مباحثے ہو چکے ہیں، 1 مہینہ مباحثہ ہو چکے ہیں، آپ بھی سر اس کمیٹی میں تھے، آپ نے کیوں نہیں اس کمیٹی میں بات کیا؟ علی ظفر صاحب آج آپ تنقید کر رہے ہیں، قوم کے سامنے ڈرامہ پیش کر رہے ہیں، 1 مہینہ 10 دن ہم نے آپ کی تقریریں سنی، ایک تجویز نہیں دیا آپ نے، ایک تجویز نہیں دیا آپ نے۔ سر اگر کوئی بات غلط لگی ہو، سر اگر کوئی بات غلط لگ رہی ہو میں معذرت خواہ ہوں، سر اگر کوئی بات غلط لگ رہی ہو تو میں معذرت خواہ ہوں، اگر میری بات غلط ہے تو عمل پورا کے پورا غلط ہے، اس عمل کو ہم نیگلیکٹ کرتے ہیں۔ تو میں نے کیا کیا ہے؟ تو ڈرامے تو کیا ہے؟ ڈرامہ کوئی غلط لفظ ہے؟ پلیز ایڈریس the chair. میں بابا ڈرامہ غلط لفظ Order in the ہے؟ house. سر Take your ہم seat. سب کی باری چپ ہوتے ہیں، ہم سب آپ کے سن رہے ہوتے ہیں، ہر ایک ڈائیلاگ جو ڈائیلاگ ہے ہماری یہ سنے نہیں کیا؟ سر آخر میں ایک بات کروں، جو لوگ اپنا خود فیصلہ نہیں کیا، بلیدی صاحب بیٹھے، کاکڑ صاحب بیٹھے، پی ایم ایل کاف والے بیٹھے، ہم سب ہمارے سمیت پاکستان مسلم لیگ اور پیپلز پارٹی نے جو کلوزز عوام کے خلاف تھے اس میں ہم جے یو آئی کے بھی مشکور ہیں، انہوں نے بھی وہ سوالات اٹھائے ہیں، اور ہم تمام لوگوں نے اس میں سے جو 56 سے یہ 26 پہ آیا ہے تو یہ سب کی مشاورت سے آیا، یہ نہیں کہ یہ 1-2 فریق نے کوشش کی
اور اس سے ہو گیا اور باقی سب میرے خیال میں ایک ہی جگہ میں لگے ہوئے. غلط تاثر نہیں دینا چاہیے. شکریہ. سر میں ایک دفعہ پھر کہتا ہوں 10 منٹ نہیں وہ بڑے 1 منٹ تمام میں پارلیمنٹ پھر یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ اس پہ بہت زیادہ بحث مباحثہ ہو گیا ہے. اب وقت ہے اس پہ ووٹنگ کر لیں, کامیاب کر لیں اور فارغ کر لیں. سبزواری صاحب